بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں وحید رانجھا, آپ کے اپنے چینل وحید رانجھا کے سنگ پہ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہی ہم آپ کو پنجاب کے ضلع منڈی بہاؤالدین کے ایک چھوٹے سے گاؤں چک نمبر 44 تحصیل ملک وال ضلع منڈی بہاؤالدین کی ڈرون فوٹیج دکھا رہے ہیں, جس میں سرسبز کھیتوں میں گھرا ہوا ایک گاؤں پنجاب کا, ہستا وستا پنجاب کا ایک گاؤں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, ہمارا رورل خوبصورت پنجاب. تو آئیے دیکھتے ہیں ایک پنجاب کا گاؤں, اس کی ڈرون فوٹیج.